آیت القرسی دراصل اللہ سبحان و تعالی کا تعارف ہے کہ کون ہے اللہ کون ہے خالق کون ہے رب کون ہے مالک کون ہے عبادت کے لائق اور وہ ایک ہے اکیلا اللہ لا الہ الا اللہ کیوں اس لیے کہ الحی اور القیوم ہے اس لیے کہ لاتا ولا نوم ہے اس لیے کہ لہو ما فی السماوات و محافظ ہے اور آسمانوں کے علاوہ زمین چلے آسمان تو ہماری پہنچ سے باہر ہے لیکن زمین زمین کا حال کیا ہے زمین تو ہمارے پاؤں کے نیچے ہے اور عمرے گزر گئی لوگوں کو زمین پہ چلتے سوتے کھاتے پیتے بیٹھتے اس کو ایکسپلور کرتے لیکن ابھی بھی زمین کے اندر جو کچھ ہے وہ سارے کا سارا انسانوں نے نہیں جانا صرف اس پہ چلنے والے جانوروں کی قسم بھی ساری نہیں دیکھی انسان اور وہ سمندروں کے اندر جو کچھ ہے وہ تو ابھی بہت ہی دور کی بات ہے ہر کچھ دن کے بعد ایک نیا کلپ آ جاتا ہے کہ یہ نئی ڈسکوری ہوئی ہے اور یہ نئی مخلوق ہے یہ فلان جگہ پر سمندر میں یہ جانور پائے جاتے ہیں ہم نہیں جانتے کہ کیا کچھ ہے لیکن یہ سب اسی کی ملکیت ہے کسی خاص ٹیرٹری میں کسی خاص حکومت کے تحت اس کا انتظام نہیں آتا وہ نہیں ان کو کھلاتے وہ ان کا بندوبست نہیں کرتے ان سب کو پیدا کرنے والا ان کو پالنے والا ان کو کھلانے والا ان کا نظام سنبھالنے والا وہ وہی ہے اور اسی کی ہم سب عبادت کرتے ہیں اور سب کو اسی کی عبادت کرنی چاہیے اور اس کی عبادت میں کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا کیوں کوئی اور ایسی صفات رکھتا ہی نہیں منظل بزنی کون ہے پھر جو سفارش کرے اس کے پاس مگر اسی کے زن کے ساتھ اسی کی اجازت سے یعنی وہ رب ایسا ہے کہ جو صرف اس دنیا کا نہیں آخرت کا بھی مالک ہے لہذا آخرت میں جب انسانوں کا انجام سامنے آئے گا ان کے درمیان فیصلہ کرے گا مالک یوم الدین، تو اس وقت کوئی آگے بڑھ کر اللہ کے فیصلے کو بدل نہ سکے گا کوئی سفارش نہ کر سکے گا مگر وہی جس کو اللہ اجازت دے تو سفارش ہے تو صحیح شفاعت برحق ہے لیکن کافر کے حق میں شفاعت نہ ہوگی مومن کے حق میں شفاعت ہو سکتی نی کبیرہ گناہ ہے اور غلط کام کیے ہیں ان کے لیے شفاعت ہوگی لیکن کس کے بعد ہوگی اللہ کے اذن کے بعد تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ الملک یومئذ للہ بادشاہت اور حکومت اور فیصلے کا اختیار سارے کا سارا اللہ کے پاس ہے۔ وہی اصل مالک ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہی عبادت کے لائق ہے۔ اور اس لیے کہ وہ عبادت کے لائق ہے۔ یعلم ما بین ایديهم و ما خلفهم وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہیں کن کے لوگوں کے اور آگے سے مراد کیا ہے؟ پریزنٹ اینڈ فیوچر وما خلفاہم اور جو ان کے پیچھے ہے کیا پاسٹ اور فزیکلی بھی آپ دیکھیں جو ہمارے سامنے ہے اس کو ہم ایک لمٹ تک دیکھ سکتے مثلاً اس وقت میرے سامنے آپ لوگ بیٹھے ہوئے پھر دیوار آ جاتی ہے آگے دیوار کے پار کے مجھے نہیں معلوم لیکن اللہ کے لیے ایسی کوئی مشکل اس کو پتا ہے کہ میرے سامنے کیا کیا ہے اور دیوار کے پیچھے بھی کیا ہے میرے پیچھے کیا مجھے نہیں معلوم مثلاََ ہاں یہ ہے کہ دیوار ہے ایک اور دیوار کے پیچھے کیا ہے اب کون گزر رہا ہے وہاں سے یا نہیں گزر رہا ہے؟ یا خالی ہے وہ جگہ اور اس اس سے پار اور اس کے پیچھے نہیں پتا. لیکن اللہ کو سب معلوم ہے اور نہ صرف یہ کے جگہ بلکہ کے اعتبار سے بھی ظرف مکان اور زمان دونوں کے اعتبار سے مکان کے اعتبار سے بھی سب اللہ کو پتا ہے ہمارے سامنے کیا اور پیچھے کیا اور زمانے کے اعتبار سے بھی اللہ ہی کو بس پتا ہے کہ ہمارے فیوچر میں کیا لکھا ہے اس نے ہمارے لیے اور ہمارے ماضی میں کیا گزرا کل کیا کیا تھا پرسوں کیا کیا تھا ایک ہفتہ پہلے ایک سال پہلے آج کے دن کیا کیا تھا امنی یاد امنی معلوم ہم اپنا کیا ہوا کہا ہوا لکھا ہوا خود بھول جاتے ہیں وہ نہیں بھولتا لہٰذا جس کا علم اتنا زیادہ ہو وہی عبادت کے لائق ہو سکتا ہے کوئی اور اللہ کے اس علم میں شریک نہیں کوئی دوسرا انسان کوئی دوسرا جن اور ملائکہ میں سے کوئی بھی یہ صلاحیت نہیں رکھتا ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء اور نہ اس کے علم میں سے وہ کسی چیز کا احاطہ کر سکتے مگر جتنا وہ خود چاہے یعنی اس کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے ہر چیز جانتا ہے وہ اور کوئی اور اس کے علم کو نہیں جانتا کوئی اور اس کے علم میں سے کچھ نہیں لے سکتا مگر جتنا اللہ خود دینا چاہے حضرت موسی علیہ السلام مگر چہ اللہ کے نبی تھے لیکن سیکھنے کا بہت شوق رکھتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو خزر علیہ السلام کے پاس بھیجا اور کہنے لگے کہ میں مدتوں چلتا رہوں گا جب تک کہ میں ان کو پا نہ لوں اور پھر وہ بہرحال ان کو پا لیے جب وہ ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا چلو کشتی پہ سوار ہو کے چلتے ہیں کہیں اور سیکھنے کے لیے تو ان کے ساتھ وہ ٹریول کرتے ہیں جب وہ کشتی پہ بیٹھتے ہیں تو ایک چڑیا آتی ہے جو سمندر میں سے ایک قطرہ پانی لیتی تو خزر علیہ السلام کہتے کہ دیکھو میرا اور تمہارا علم اللہ کے علم کے مقابلے میں اتنا بھی نہیں جتنا سمندر کے مقابلے میں اس کے چونچ میں ہے تو بات یہ کہ اللہ کے علم کا تو کوئی احاطہ کر ہی نہیں سکتا علم ایک قوت ہوتی اور اللہ کا علم ہر چیز سے زیادہ ہے اور کرسی کے مقابلے میں جو عرش ہے وہ کتنا بڑا ہے جیسے اس صحرا میں ایک مندری تھی یعنی اب آپ اس نسبت کو یوں کام کر سکتے ہیں کہ ساتوں آسمان اور زمین کرسی کے مقابلے میں کتنے جیسے صحرا میں پڑی ہوئی ایک رنگ اور کرسی ارش کے مقابلے میں کتنی ہے جیسے صحرا میں پڑی ہوئی رنگ تو پھر آپ سوچ سکتے کہ اللہ کا عرش کتنا بڑا ہے ہمیں اس کی کیفیت نہیں معلوم لیکن یہ صرف ایک مثال سے سمجھائی گئی بات کہ اس کی عظمت اور اس کی وسط کا تم اندازہ کر ہی نہیں سکتے کہ وہ کتنا بڑا ہے ولا افزما اور نہیں اس کو تھکاتی ان دونوں کی حفاظت کس کی آسمان و زمین کی وہ الازیم <الْعَزِيم> بس اس کو پہچاننے کے لیے دو لفظ یاد رکھو کہ وہ کیا ہے العلی العظیم بہت بلند بہت ہی عظمت والا ہے بس اس کے لیے بڑائی ہی بڑائی ہے اس کا تصور آتے ہوئے کیا ذہن میں آئے کہ وہ بہت ہی بڑا ہے ہر چیز سے بڑا ہے اور اسی کا اظہار ہم کرتے ہیں کب ہر نماز کے اندر اٹھتے بیٹھتے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تو یہ ہے دراصل وہ بڑی آیت جو اللہ کا تعارف کراتی ہے اور اللہ کے ہی معبود ہونے پر دلائل دیتی یعنی اس ایک آیت کے اندر بہت ساری چیزیں بیان ہوئی اور سب سے بڑی چیز کیا کہ اللہ بہت بڑا ہے اسے بڑا سمجھو اور وہی عبادت کے لائق ہے کسی اور کو اس کے ساتھ شریک مت ٹھہراؤں